उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। ओके डियर, इसने जवाब दिया और इमरान और इसके साथी दरवाजे में दाखिल हो गए। इमरान एक दफ़ा पहले आ चुका था, इसलिए वो बड़े आराम से गुजरता चला गया। एक कमरे के सामने वो रुक गया। इस कमरे में बड़ा सा सुर्ख 2 का हिंदसा पड़ा हुआ था। इसने सोचा नंबर 2 का यही कमरा होगा। उसने आहिस्ता से दरवाज़ा बंद करके चटखनी लगा दी और फिर मुंह से नकाब उतारा और फिर जेब से मेकअप बॉक्स निकालकर बाथरूम में घुस गया। नंबर 2 का चेहरा इसके जहन में था। चनाचा उसने मेकअप करना शुरू कर दिया। मेकअप चूंकि उसने अंदाजे से किया था, इसलिए उसे शक भी था कि आया उसने सही मेकअप भी किया है या नहीं, क्योंकि वो ज़रा सा भी रिस्क नहीं लेना चाहता था। चनाचा उसने कमरे की तलाशी लेनी शुरू कर दी। उसे मेज़ की दराज से नंबर 2 की तस्वीर मिल गई और फिर यह देखकर वो अपने जहन और यादाश्त की दाद देने लगा कि उसने सिर्फ अंदाजे की बिना पर इतना मुकम्मल मेकअप कर लिया। इसने इन कागजात को बगौर पढ़ना शुरू कर दिया जो मेज़ की दराज से निकले थे। इन कागजात से उसे इल्म हो गया कि नंबर 2 का असल नाम रॉबर्ट है और वो पड़ोसी मुल्क का रहने वाला है। ये एक अहम इंकिशाफ था। अब इमरान की समझ में कुछ कुछ साजिश आती जा रही थी, लेकिन ये सिर्फ अंदाजे ही थे। अभी वो कागजात के मुतालिया में ही मसरूफ़ थे कि दरवाजे पर दस्तक की आवाज़ आई। उसने जल्दी से कागजात दोबारा दराज में डाले और ख़ुद उठकर दरवाज़ा खोल दिया। एक नौजवान अंदर दाखिल हुआ। उसका अंदाज मौत वाला था। क्या बात है, इमरान ने इसका अंदाज महसूस करते हुए तहमकाना लहजे में कहा। सर, आपको चीफ बुला रहे हैं। मगर, उसने कुछ हिचकिचाते हुए कहा। मगर क्या लगा रखी है, सीधी तरह बात करो। इमरान ने आंखें दिखाई। सर, अभी तक आपने कपड़े भी नहीं बदले। उसने आखिर कह ही दिया। तुम अपने काम से काम रखो। इमरान ने उसे बुरी तरह झड़क दिया। सॉरी सर, उसने सर झुकाकर कहा। फिर वो कमरे से बाहर चला गया। इमरान ने कपड़ों वाली अलमारी खोली। उसे एक सूट ज़रा सा मैला नजर आ गया कि ये 1-2 दिन का पहना हुआ है। उसने फुर्ती से वही सूट पहन लिया। फिर वो दरवाज़ा बंद करते हुए गैलरी में चला गया। उसे यकीन था कि चीफ वही मेजर इशफाक ही होगा और उसका दफ्तर वो पहले ही देख चुका था, इसलिए उसे वहाँ तक जाने में किसी परेशानी का सामना न करना पड़ा। वो दरवाजे के पास पहुँचकर एक लम्हे के लिए रुक गया। उसने एक तनकीदी नज़र अपने सरापे पर डाली और फिर मुतमईन होकर दरवाजे पर हल्की सी दस्तक दी। कम ऑन, अंदर से आवाज़ आई और इमरान दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हो गया। मेजर इशफाक मेज़ के पीछे मौजूद था। शैतान, मेजर इशफाक ने बगौर उसे देखते हुए कहा। 10 करोड़ में 2 शैतान, इमरान ने बिला झिझक जवाब दिया और मेजर इशफाक के चेहरे पर कदरे इत्मीनान के तासुरात फैल गए। बैठो, मेजर इशफाक ने एक कुर्सी की तरफ इशारा करते हुए कहा। इमरान कदरे मौतबाना अंदाज में एक कुर्सी पर बैठ गया। नंबर 2, रात को कोई ख़ास बात हुई? मेजर इशफाक का लहजा सर था। यस चीफ, रात 3 बार कुछ अजीब किस्म की सरसराहटें सुनाई थी, जैसे दूर कोई झाड़ियों में रेंग रहा हो, लेकिन चेकिंग के बावजूद कोई मुश्तबा चीज़ नज़र नहीं आई। इमरान ने जवाब दिया। तुमने खुद चेक किया? मेजर इशफाक का लहजा मानी खेज था। यस चीफ, 2 बार मैं खुद चेक करने गया, इमरान ने जवाब दिया, लेकिन अब उसके दिल में शक सा उभरने लगा कि ज़रूर इसकी शख्सियत पर शक हो गया हो। आखिरी बार तुमने कोई ख़ास चीज़ चेक की? मेजर इशफाक ने कहा। मैं समझा नहीं चीफ, इमरान ने हैरत से पूछा। जहाँ तुम आखिरी बार चेक करने गए वहाँ कोई ख़ास चीज़? मेजर इशफाक का लहजा इंतहाई मानी खेज हो चुका था। नो सर, इमरान ने जवाब दिया, लेकिन अब वो पूरी तरह चौकन्ना हो गया था, क्योंकि उसे पूरा यकीन हो गया कि असल नंबर 2 की लाश मिल चुकी है और वो पहचानी जा चुकी है। मेजर इशफाक ने कुछ सोचते हुए कहा। सुनो, हमें तुम पर मुकम्मल एतमाद है क्योंकि तुम हमारे ख़ास साथी हो, लेकिन रात डेंजर जोन में कुछ अजीबो गरीब खेल हुआ। मुझे रिपोर्ट मिली है कि एक जगह लाश मिली है। लाश पहचानी नहीं जा सकी क्योंकि दरिंदों ने उसे बुरी तरह उधेड़ दिया। मेजर इशफाक एक लम्हे के लिए रुक गया। इमरान ने इत्मीनान की तवील सांस ली। इसके अलावा डेंजर जोन में मुख्तलिफ जगहों पर घास पर इस तरह के निशानात मिले हैं जैसे वहाँ कोई आदमी कोहनियों के बल घसीटता रहा हो। मेजर इशफाक ने दोबारा कहा। बड़ी अजीब गरीब इतलाहात हैं, इमरान ने कदरे हैरत ज़दा होते हुए कहा। हाँ, लेकिन सबसे ज़्यादा हैरत अंगेज़ इतला यह है कि यह निशान इस दरख्त के नीचे भी मौजूद है जिस पर तुम मौजूद थे। मेजर इशफाक ने उसे बगौर देखते हुए कहा। क्या? इमरान उछल पड़ा। वो शदीद हैरत की कामयाब अदाकारी कर रहा था। अब तुम क्या कहते हो? मेजर इशफाक ने उसकी हैरत से कदरे मुतासिर होते हुए कहा। कमाल है चीफ, लेकिन ये कैसे हो सकता है? इमरान ने इस तरह पूछा जैसे उसे यकीन आ रहा हो।
یہ ہو چکا ہے مسٹر ٹو، مجھے یہ بتائیں کہ ان حالات میں آپ کی پوزیشن کیا سمجھوں؟ میجر اشفاق کے لہجے میں تلخی آ گئی تھی۔ میں اب کیا کہہ سکتا ہوں؟ عمران نے بے چارگی سے کہا۔ میجر اشفاق چند لمحے تک بغور عمران کو دیکھتا رہا۔ نمبر 2، آپ کی پوزیشن مشکوک ہو چکی ہے، اس لیے آپ مکمل تحقیقات ہونے تک گیٹ سے باہر نہیں جا سکتے۔ آئندہ سے آپ باہر نگرانی کی بجائے پروڈکشن یونٹ میں کام کریں گے، میجر اشفاق نے کہا۔ ٹھیک ہے، آپ بے شک تحقیقات کر لیں، عمران نے مختصر سا جواب دیا۔ میرے ساتھ آؤ۔ میجر اشفاق اٹھ کھڑا ہوا اور پھر میجر اشفاق کے پیچھے وہ کمرے سے باہر نکل آیا۔ مختلف گیلریوں سے نکلنے کے بعد وہ ایک بہت بڑے ہال میں پہنچے جہاں بے شمار عجیب و غریب مشینیں کام میں مصروف تھیں۔ ہر مشین پر آپریٹر موجود تھا۔ عمران مشینوں کو دیکھنے لگا۔ میجر اشفاق ہال سے گزرا تھا، اب وہ دونوں ایک دروازے کے سامنے پہنچ گئے۔ دروازے پر موجود چوکیدار نے میجر اشفاق کو دیکھتے ہی پھرتی سے دروازہ کھول دیا اور پھر عمران کی آنکھیں حیرت سے پھٹ گئیں۔ یہاں ایک بہت بڑا رن وے بنایا گیا تھا اور لطف یہ کہ تمام رن وے زمین دوز تھا، لیکن پوری چھت پر کہیں بھی ستون نہیں لگائے گئے تھے۔ رن وے کے ارد گرد میزائل بینگرز بنے ہوئے تھے اور دروازے کے قریب ہی ایک عمارت تھی۔ میجر اشفاق اس میں چلا گیا۔ عمران بھی ساتھ تھا۔ وہاں جو آدمی موجود تھے وہ میجر اشفاق کو دیکھتے ہی اٹھ کھڑے ہوئے۔ شیطان، میجر اشفاق نے کہا۔ 10 کروڑ میں 2 شیطان، ان دونوں نے بیک وقت جواب دیا اور عمران دل ہی دل میں مسکرا اٹھا۔ مسٹر کمار، آپریشن کس پوزیشن پہ ہے؟ میجر اشفاق نے پوچھا۔ سر 1% کام باقی رہ گیا ہے، کمار نے موتمانہ لہجے میں کہا۔ گراؤنڈ کنٹرول روم اور اس کا خفیہ گیٹ بن چکا ہے؟ میجر اشفاق نے دوسرا سوال کیا۔ جی ہاں، آج یہ دونوں مکمل ہو رہے ہیں، کمار نے جواب دیا۔ دیکھو، کام جلد از جلد ختم کرو، حالات خراب ہیں، پریزیڈنٹ بار بار زور دے رہے ہیں، میجر اشفاق نے تہمکانہ لہجے میں کہا۔ ہم اپنی طرف سے پوری کوشش کر رہے ہیں جناب، کمار نے جواب دیا۔ دیکھو، کل سے مسٹر رابرٹ آپ کے ساتھ کام کریں گے، میجر اشفاق نے کہا۔ اوکے سر، مگر، کمار نے قدرے جھجکتے ہوئے کہا۔ ہاں، میں نے ان کی ڈیوٹی تبدیل کر دی ہے، میجر اشفاق نے کہا۔ اچھا، میں چلتا ہوں، مسٹر رابرٹ آپ ان سے اپنی ڈیوٹی کے بارے میں ڈسکس کر لیں، کل سے آپ نے یہی کام کرنا ہے، میجر اشفاق نے کہا۔ پھر وہ عمارت سے باہر نکل گیا۔ بیٹھیے مسٹر رابرٹ، کمار نے میجر اشفاق کے جانے کے بعد عمران سے مسکراتے ہوئے کہا۔ عمران بیٹھ گیا۔ آپ کی ڈیوٹی میں تبدیلی کی کیا کوئی خاص وجہ ہے؟ کمار کا ساتھی پہلی بار بولا۔ نہیں، بس چیف کی مرضی، ہم تو حکم کے غلام ہیں، عمران نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ ٹھیک ہے، آپ کل ڈیوٹی پر آ جائیے، آپ کنٹرول روم میں کام کریں گے، کمار نے کہا۔ اچھا، مجھے اجازت دیجیے، آپ کچھ سر میں آج کچھ گرانی سی محسوس کر رہا ہوں، عمران نے اٹھتے ہوئے کہا۔ پھر وہ دونوں ہاتھ ملا کر عمارت سے باہر نکل گیا۔ کیپٹن شکیل ٹھیک ہو چکا تھا لیکن کمزوری تھی۔ جولیا جیسے ہی ہوٹل واپس آئی، صفدر نے اسے ٹیلی فون پر عمران کا پیغام دے دیا۔ جولیا نے عمران سے ہدایت لینے کے بعد سب سے پہلا کام یہی کیا کہ اس نے میک اپ کر کے اپنا حلیہ بالکل تبدیل کر دیا۔ اس کے بعد اس نے ٹیلی فون کا ریسیور اٹھایا اور نمبر پریس کرنے لگی۔ ہیلو، رابطہ ملنے پر دوسری طرف سے کیپٹن شکیل کی آواز آئی۔ کیپٹن، میں جولیا بول رہی ہوں، آپ کی طبیعت اب کیسی ہے؟ جولیا نے کہا۔ ٹھیک ہوں، میرے لائق کوئی کام؟ کیپٹن شکیل نے پوچھا۔ ہاں، آپ کے لیے کام نکل آیا ہے، آپ دانش کالونی کی کوٹھی نمبر 130 میں جائیں، وہاں وہی طویل القامت جس سے آپ کا مقابلہ ہوا تھا، آپ نے اس کی جگہ لینی ہے۔ صفدر بھی آپ کے ساتھ جائے گا، وہ اس طویل القامت کو اغوا کر کے لے آئے گا۔ میں صفدر کو ہدایت دے دیتی ہوں، جولیا نے اسے کام کی نوعیت سے آگاہ کیا۔ ٹھیک ہے، میں ابھی صفدر کے ساتھ چلا جاتا ہوں، کیپٹن شکیل نے جواب دیا۔ اپنے وار ٹرانسمیٹر بھی ساتھ لیتے جائیے گا، جولیا نے ہدایت کرتے ہوئے کہا، اور پھر طویل القامت طالب کے متعلق عمران سے ملی ہوئی معلومات کیپٹن شکیل کو بتا دیں۔ آپ بے فکر رہیں مس، میں طالب علم کی جگہ یعنی کہ طالب کی جگہ بخوبی کام کر لوں گا، کیپٹن شکیل نے اسے اطمینان دلاتے ہوئے کہا۔ اوکے، شکریہ، جولیا نے کہا اور کنیکشن کاٹ دیا۔ اب وہ صفدر کو رنگ کر رہی تھی۔ ہیلو، دوسری طرف سے صفدر کی آواز آئی۔ میں جولیا بول رہی ہوں، جولیا نے کہا۔ اوہ مس جولیا، خیریت ہے؟ صفدر نے کہا۔ ہاں، سب ٹھیک ہے، بس تم کام کے لیے تیار ہو جاؤ، جولیا نے ہنستے ہوئے کہا۔ میں تو ریڈی ہوں مس جولیا، صفدر نے کہا۔
तो मिस्टर एवर रेडी साहब, आप और कैप्टन शकील ने दानिश कॉलोनी की कोठी नंबर 130 में जाकर तवीलुल कामत तालिब जो गिरोह का सरगना है उसे अगवा करना है। कैप्टन शकील इसकी जगह ले लेगा और आपने उसे अगवा करके नवाब साहब के महल में जोसेफ के हवाले कर देना है। फिर सब ठीक हो जाएगा। तालिब को वहाँ छोड़कर आप कैप्टन शकील के साथी की जगह ले लें, जूलिया ने हिदायत देते हुए कहा। बस इतना सा काम है? सफदर ने पूछा। हाँ, जूलिया ने जवाब दिया। मेरे ख्याल में ये तवीलुल कामत वही है जिससे मेरा और कैप्टन शकील का टकराव हुआ था, सफदर ने कहा। हाँ, जूलिया ने मुख्तसर सा जवाब दिया। ठीक है, मैं तैयार हूँ, सफदर ने कहा। वॉइस ट्रांसमीटर साथ लेते जाना, जूलिया ने हिदायत की। अच्छा, सफदर ने जवाब दिया और जूलिया ने रिसीवर रख दिया। उसने फौरी तौर पर यह होटल छोड़ देना था। ये इमरान की हिदायत थी, इसलिए वो अपने बैग में अपनी ज़रूरी चीज़ें डालने लगी। इमरान ने आहिस्ता से दरवाज़ा खोला और फिर बाहर निकल आया। गैलरी में मध्यम सी रोशनी थी। वो आहिस्ता से चलता हुआ गैलरी क्रॉस करने लगा। मुख्तलिफ गैलरियों से गुजरने के बाद वो मेजर इशफाक के ऑफिस के सामने रुक गया। ऑफिस का दरवाज़ा बंद था। इमरान ने जेब से एक छोटी सी तार निकाली, फिर वो तार उसने लॉक में डाल दी और उसे इधर उधर मखसूस अंदाज में घुमाने लगा। एक लम्हे बाद हल्की सी कटक की आवाज़ से ताला खुल चुका था। इमरान ने तार निकाल कर दोबारा जेब में डाल दी और दरवाजे को आहिस्ता से खोलकर अंदर चला गया। अंदर जाकर उसने दरवाज़ा बंद कर दिया। कमरा बिल्कुल तारीक था। इसने जेब से टॉर्च निकालकर जलाई और पहले टॉर्च का दायरा तमाम कमरे में घुमाया। टॉर्च निकालने से पहले उसने जेब से एक नकाब निकालकर मुंह में बांध लिया था। फिर अपना इत्मीनान करके वो सीधा मगर नंबर ऑफिस टेबल की तरफ बढ़ा। फिर उसी तार से उसने दरवाजे के ताले भी खोले। उसने दरवाजे से मुख्तलिफ फाइलें निकाल कर देखनी शुरू कर दी, लेकिन कोई फाइल भी ऐसी ना मिली जिसे वो मशकूक गिरदान सकता। आखिरी दरवाजे से उसने तमाम कागजात निकाले तो अचानक उसका हाथ दराज के आखिरी हिस्से में लगा। वहाँ कोने में एक छोटा सा हुक महसूस हुआ। उसने हुक पकड़कर खींचा तो दरवाज़ों की साइड वाली जगह से एक खुफिया दराज बाहर निकल आई। इमरान ने फुर्ती से दराज में हाथ डाला। दराज में सिर्फ एक ही फाइल थी। इसने फाइल खोल कर देखना शुरू कर दी। जो वो फाइल पढ़ता गया उसकी आंखें हैरत से फटती चली गई। ये एक भयानक साजिश थी और अब वो तमाम साजिशों को समझ चुका था। उसने जेब से एक छोटा सा कैमरा निकाला और फाइल की फ़ोटो खींचनी शुरू कर दिए, मगर दूसरे लम्हे टिच की आवाज़ आई और कमरा रोशन हो गया। इमरान उछलकर खड़ा हो गया। हैंड्स अप, एक गरजदार आवाज़ सुनाई थी और इमरान ने देखा कि 4 टॉमी गनें उसकी तरफ उठी हुई हैं। कमरे के हर कोने में एक टॉमी गन बरदार खड़ा था। इमरान ने हाथ उठा लिए। इतने में दरवाज़ा खुला और मेजर इशफाक 2 और आदमियों के साथ अंदर दाखिल हुआ। उसने एक लम्हे के लिए इमरान की तरफ देखा, फिर मुस्कुरा दिया। उसने अपने एक साथी की तरफ इशारा किया। वो आगे बढ़ा और फिर एक चक्कर काटकर इमरान के पीछे आ गया। फिर उसने इमरान की तलाशी ली और उसकी जेब से रिवॉल्वर निकाल लिया। इसका नकाब उतार दो, मेजर इशफाक ने हुक्म दिया और इस आदमी ने फुर्ती से इमरान के मुंह से नकाब घसीट लिया। रॉबर्ट तुम! मेजर इशफाक हैरत से उछल पड़ा। इमरान खामोश खड़ा रहा। नहीं, तुम रॉबर्ट नहीं हो सकते, वरना तुम्हें हुक्म में लगे हुए अलार्म का ज़रूर इल्म होता। तुम ज़रूर रॉबर्ट के मेकअप में कोई और हो, इसने बड़बड़ाते हुए कहा। नंबर 11 मेकअप वॉशिंग सॉल्यूशन ले आओ, इसने एक साथी को हुक्म देते हुए कहा और वो तेज़ी से कमरे से बाहर निकल गया। चंद लम्हों बाद वो सॉल्यूशन की बोतल ले आया। इसे कुर्सी से बांध दो, मेजर इशफाक ने हुक्म दिया। इमरान टॉमी गनों की वजह से मजबूर था। टॉमी गनों के सामने वो अपना सिंग आर्ट भी नहीं दिखा सकता था। उसे कुर्सी से बांध दिया गया और फिर मेजर इशफाक के कहने पर उसका मुंह इस सॉल्यूशन से धोया गया। तुम मिस्टर अली इमरान? इमरान का असल चेहरा देखकर मेजर एक और शौक लगा। हाँ मेजर इशफाक, ये मैं हूँ, इमरान ने बड़े इत्मीनान से जवाब दिया। तुम्हें हम पर शक कैसे हुआ? उसने नरम लहजे में पूछा। तुम खुद ही तो ख्वाब में आकर मुझे बता गए थे, इमरान ने जवाब दिया। तुम सीधी तरीके से नहीं बताओगे, मेजर इशफाक ने कहा। यह आज तक तरीके का सीधा और उल्टापन मेरी समझ में नहीं आया, इमरान ने कहा। तालिब को आ लेने दो, अभी सब कुछ समझ में आ जाएगा। अच्छा, तो क्या तालिब साहब किसी प्राइमरी स्कूल में टीचर लगे हुए हैं जो समझाने में माहिर हैं? इमरान ने कहा। हाँ, ऐसे ही समझ लो। मेजर भी अब मज़े लेने लगा। जहाँ तुम जैसे टीचर हों वो तो फिर यकीनन मिसाली दर्सगाह होगी, इमरान ने कहा। तुम खामोश नहीं रह सकती। मेजर को दोबारा गुस्सा आने लगा। वाह, क्या खालिस अस्तादाना लहजा है आपका, इमरान बाज ना आया। मेजर इशफाक खामोश रहा। इमरान भी किसी सोच में डूब गया। काफ़ी देर गुजर गई कि अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई। कम इन, मेजर इशफाक बोला। दरवाज़ा खुला और 2 नकाबपोश अंदर आ गए।
انہوں نے اندر آ کر اپنے نقاب اتار دیے۔ ان میں سے ایک طالب اور دوسرا اس کا ساتھی تھا۔ یہ کون ہے؟ اس نے حیرت سے عمران کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، اور عمران مسکرایا کیونکہ وہ جانتا تھا کہ اس وقت طالب کے روپ میں کیپٹن شکیل اور دوسرا یقیناً صفدر ہوگا، لیکن دل ہی دل میں ان کے میک اپ کی داد دینے لگا۔ اتنے مکمل میک اپ میں تھے کہ اگر عمران جولیا کو ہدایت نہ دے آیا ہوتا تو یقیناً دھوکہ کھا جاتا۔ یہ مسٹر علی عمران ہیں، یہاں کی انٹیلیجنس کے آفیسر جن کے متعلق میں نے اس دن تمہیں کوٹھی پہ بتایا تھا۔ میجر اشفاق نے جواب دیا۔ لیکن تم تو کہہ رہے تھے کہ تم نے انہیں مطمئن کر دیا ہے، طالب نے کہا۔ ہاں، اس وقت تو صورتحال یہی معلوم ہوتی تھی، لیکن اب یہ تمہارے سامنے ہے، میجر اشفاق نے کہا۔ اسے کہاں سے گرفتار کیا ہے؟ طالب نے کہا۔ یہ رابرٹ نمبر 2 کے روپ میں یہاں موجود تھا۔ آج فائل نمبر 3 نکال کر دیکھنے لگا تو الارم کی وجہ سے پکڑا گیا، میجر اشفاق نے کہا۔ اوہ، تو اس کا مطلب ہے سب کچھ اس کی نظر میں آ گیا، طالب نے کہا۔ ہاں، اس لیے تو میں نے تمہیں بلایا ہے کہ اس کا اب کیا کیا جائے، میجر اشفاق نے کہا۔ کرنا کیا ہے؟ گولی مار دو، طالب نے لاپرواہی سے کہا، اور عمران کیپٹن شکیل کی اداکاری پر اشش کر اٹھا۔ پہلے اس پر تشدد کر کے اس کے ساتھیوں کے متعلق معلومات حاصل کر لیں، میجر اشفاق نے کہا۔ یار تم لوگ بھی بالکل چغت ہو، میرے سامنے ہی میرے متعلق پروگرام بنا رہے ہو، عمران بول پڑا۔ کیا تم شرافت سے سب کچھ نہیں بتاؤ گے؟ طالب نے عمران سے مخاطب ہو کر پوچھا۔ واہ، کیا بات ہے، اب شیطان بھی شرافت کا نام لینے لگے، عمران نے موسیقہ اڑاتے ہوئے کہا۔ تم سب لوگ جاؤ، صرف ایک ٹامی گن والا رہ جائے، طالب نے اچانک ٹامی گن والوں سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا۔ کیوں؟ میجر حیران ہے کیا؟ خواہ مخواہ اتنا مجمع لگانے سے فائدہ، یہ بندہ ہوا تو ہے ہی، ایک ٹامی گن کافی ہے، طالب نے جواب دیا، اور میجر اشفاق کندھے اچکا کر رہ گیا۔ عمران کیپٹن شکیل کی ذہانت کی داد دینے لگا۔ سب کے جاتے ہی طالب نے جیب سے ایک لمبا سا چاقو نکالا اور اسے کھول کر عمران کی طرف بڑھا دیا۔ سب صحیح صحیح بتا دو ورنہ، طالب نے چاقو کی نوک اس کے بازو پر رکھ دی۔ ورنہ کیا کیپٹن صاحب؟ عمران نے ہنستے ہوئے کہا۔ کیپٹن؟ کون کیپٹن؟ طالب نے حیرت سے کہا۔ کیپٹن شکیل اور کون؟ عمران نے کہکا لگاتے ہوئے کہا۔ تم وقت ضائع کر رہے ہو، بتاؤ۔ اچانک طالب کو غصہ آ گیا۔ عمران الجھن میں پڑ گیا کہ کیپٹن شکیل اتنے واضح اشارے کے باوجود اداکاری کر رہا ہے۔ بتاؤ، طالب دھاڑا، اور دوسرے میں چاقو کا پھل عمران کے بازو میں گھس گیا۔ درد کی ایک شدید لہر اس کے جسم میں دوڑ گئی۔ درد سے زیادہ اسے کیپٹن شکیل کے رویہ پر حیرت تھی۔ ادھر صفدر بھی خاموش تھا۔ بتاؤ ورنہ آنکھ نکال دوں گا، طالب کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ کیا بتاؤں؟ تم نہیں جانتے؟ بھلا یہ بھی اداکاری کا وقت ہے؟ عمران کو بھی غصہ آ گیا۔ کیپٹن شکیل خواہ مخواہ اداکاری کے چکر میں پڑ کر اس کا وقت ضائع کر رہا ہے۔ تم شاید کسی غلط فہمی میں مبتلا ہو۔ اب طالب کے چہرے پر حیرت کے آثار تھے۔ کیا تم کیپٹن شکیل نہیں ہو؟ عمران کے لہجے میں حیرت تھی۔ کون کیپٹن شکیل؟ میں نہیں جانتا اسے، اور پھر میں کیپٹن ہو بھی کیسے سکتا ہے؟ طالب نے کہا۔ ہونے کو تو بہت کچھ ہو سکتا ہے، مگر عمران اس غیر متوقع سچویشن پر الجھ کر رہ گیا۔ وہ تو اپنے طور پر مطمئن تھا کہ طالب کے روپ میں کیپٹن شکیل ہوگا۔ طالب اب تک عمران کو بغور دیکھ رہا تھا۔ اچانک طالب گھوما اور پھر اس نے چاقو کی نوک میجر اشفاق کے سینے پر رکھ دی۔ کیا مطلب؟ میجر گڑبڑا کر رہ گیا اور عمران کے چہرے پر اطمینان کے آثار چھا گئے۔ میجر اشفاق، تم اپنے آپ کو بہت ہوشیار سمجھتے ہو، اب بتاؤ، طالب نے غراتے ہوئے کہا۔ تو کیا تم طالب نہیں ہو؟ میجر اشفاق کی آنکھوں میں حیرت ناچ رہی تھی۔ طالب کے ساتھی نے سچویشن دیکھتے ہی ریوالور سے ٹامی گن والے کو کور کر لیا۔ میں کیپٹن شکیل ہوں، طالب نہیں، کیپٹن شکیل نے کہا، اور میجر اشفاق بے بسی سے ہونٹ کاٹتا رہ گیا۔ اب بتائیے عمران صاحب، کیسی رہی؟ طالب نے عمران کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ یار ویسے تو بڑی اچھی رہی، مگر میرے بازو سے ابھی تک خون بہہ رہا ہے، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ بہنے دو، کوئی پرواہ نہیں، عمران نے لاپرواہی سے کہا۔ طالب نے لاپرواہی سے کہا، اور عمران ایک دفعہ پھر گڑبڑا گیا۔ اس نے سوچا کم از کم کیپٹن شکیل ایسا نہیں کہہ سکتا کہ یہ کیپٹن شکیل نہیں طالب ہے۔ وہ چکرا کر رہ گیا۔ ان شیطانوں نے تو واقعی ہی اسے چکر دے دیا تھا۔ ہاں تو عمران صاحب، ایسا کریں، اپنے تمام ساتھیوں کو یہیں بلوا لیں، طالب نے کہا، اور عمران چونک گیا۔ یہ یقیناً کیپٹن نہیں ہو سکتا، اور پھر وہی ہوا۔ اچانک دھماکہ ہوا اور طالب الٹ کر نیچے جا گرا۔ گولی اس کے سینے میں گھس گئی۔ کیپٹن شکیل اور صفدر جولیا کی ہدایت ملنے کی تھوڑی دیر بعد میک اپ کر کے ہوٹل سے باہر نکلے تھے۔ انہوں نے ٹیکسی کی اور ٹیکسی ڈرائیور کو دانش کالونی کی طرف چلنے کا حکم دیا۔ سڑکوں پر کافی رش تھا۔ ٹیکسی انتہائی تیزی سے اپنا راستہ بناتی ہوئی بھاگی جا رہی تھی۔ ڈرائیور کافی ہوشیار معلوم ہوتا تھا۔
پھر اچانک ٹیکسی دو بسوں کے درمیان سے نکلنے لگی تو سامنے سے ایک ٹرک آ گیا۔ ٹیکسی ڈرائیور نے بچانے کی بے حد کوشش کی مگر ایک زوردار دھماکہ ہوا۔ ٹیکسی ٹرک سے ٹکرا چکی تھی۔ ٹیکسی کلابازیاں کھاتی ہوئی دور جا گری، اس کا انجن تباہ ہو چکا تھا۔ سڑک پر ہنگامہ برپا ہو گیا۔ ارد گرد کے لوگ تیزی سے ٹیکسی کی طرف بھاگے۔ ٹیکسی ڈرائیور فوراً ہی ہلاک ہو گیا۔ اسٹیئرنگ وہی اس کے سینے میں گھس گیا تھا، البتہ کیپٹن شکیل اور صفدر بچ گئے تھے۔ وہ دونوں بے ہوش تھے۔ چھوٹی موٹی چوٹیں تو انہیں بھی کافی آئیں مگر کوئی شدید چوٹ نہیں تھی۔ زوردار ٹکراؤ سے وہ بے ہوش ہو گئے تھے۔ لوگوں نے جلدی سے انہیں ٹیکسی سے کھینچ کر باہر نکالا اور پھر ایک کار روک کر ان دونوں کو سول ہسپتال لے جایا گیا۔ ہسپتال میں انہیں فوراً طبی امداد مہیا کی گئی لیکن ڈاکٹروں کی سر توڑ کوششوں کے باوجود انہیں ہوش نہ آیا بلکہ ان کی حالت اور زیادہ خراب ہوتی چلی گئی۔ شاید کوئی اندرونی شدید چوٹ لگی تھی۔ ایکسیڈنٹ کو ہوئے 12 گھنٹے گزر گئے اور ابھی تک دونوں بے ہوش تھے۔ ڈاکٹر ان کی زندگی سے مایوس سے ہو گئے۔ تقریباً 20 گھنٹے بعد ان کی حالت بالکل خراب ہو گئی اور انہیں آکسیجن ٹینک میں رکھ دیا گیا۔ دونوں کو خون کی بوتلیں چڑھا دی گئیں۔ ڈاکٹر ان پر مختلف انجیکشن آزما رہے تھے لیکن بے ہوشی تھی کہ ٹوٹنے میں نہیں آ رہی تھی۔ خدا خدا کر کے تقریباً حادثے کے 24 گھنٹے بعد انہیں ہوش آیا۔ شاید ابھی ان کی عمر باقی تھی ورنہ ڈاکٹر مایوس ہو چکے تھے۔ اس وقت آدھی رات تھی۔ ان کے قریب ایک ڈاکٹر اور 2 نرسیں مستقل ڈیوٹی پر تھی۔ پہلے صفدر کو ہوش آیا اور چند منٹ بعد کیپٹن شکیل بھی ہوش میں آ گیا۔ آکسیجن ٹینٹ ہٹا دیا گیا۔ وہ چند لمحے تو سپاٹ نظروں سے ادھر ادھر دیکھتے رہے، پھر آہستہ ان کی یادداشت لوٹنے لگی اور پھر تھوڑی دیر بعد ان کی نبض معمول پر آ گئی۔ خون کی بوتلیں ہٹا دی گئیں۔ اب وہ پوری طرح ہوش میں تھے۔ اب انہیں جولیا کی ہدایت اور اپنے کام کی فکر پڑ گئی۔ جسم میں اب بھی شدید کمزوری موجود تھی لیکن فرض ان کی نظروں میں زیادہ اہم تھا۔ وہ اضطراری طور پر اٹھ گئے۔ کیپٹن شکیل نے صفدر کی طرف دیکھا اور مخصوص اشارہ کر دیا۔ صفدر نے بھی اسبات میں جواب دیا۔ نرس، میرے سینے میں شدید درد ہے۔ اچانک صفدر بول پڑا۔ نرس تیزی سے صفدر کے قریب آئی، پھر اس نے اپنا ہاتھ اس کے سینے پر رکھ دیا۔ صفدر نے اچانک نرس کا گلا پکڑ لیا اور چند لمحوں بعد نرس بے ہوش ہو چکی تھی۔ نرس کو بے ہوش کرتے ہوئے صفدر کو ذہنی تناؤ اور روحانی تکلیف ہوئی لیکن کیا کرتا، مجبوری تھی۔ وہ اس حالت میں بھی فرض کو اہمیت دے رہے تھے۔ نرس کے بے ہوش ہوتے ہی وہ دونوں بستر سے اچھل کر کھڑے ہو گئے۔ اٹھنے سے اس کے جسم میں شدید درد ہوا لیکن انہوں نے پرواہ نہ کی اور پھر وہ ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑے تیزی سے بھاگتے ہوئے گیلری میں آئے اور پھر گیلری سے پچھلے دروازے تک پہنچ گئے۔ خوش قسمتی سے اب تک ان کا ٹکراؤ کسی سے نہ ہوا۔ وہ بآسانی دروازہ کھول کر باہر نکل آئے۔ ان کے جسم پر مریضوں والا لباس تھا اور اس لباس میں ریوالور کی موجودگی کا تو سوال ہی پیدا نہ ہوتا تھا۔ شکریہ کہ گرمیوں کا موسم تھا ورنہ سردی میں تو اکڑ جاتے۔ ہسپتال کی عمارت سے وہ چھپتے چھپاتے باہر نکل آئے۔ ہسپتال سے کافی دور آ کر انہیں ایک ٹیکسی مل گئی اور اس ٹیکسی نے انہیں واپس کالونی پہنچا دیا۔ وہ کوٹھی نمبر 130 سے کافی پہلے اتر گئے اور پھر وہ تیزی سے چلتے ہوئے کوٹھی کے اوپر میں آ پہنچے۔ کمزوری اور ڈر سے ان کی بری حالت تھی۔ یہ بھی ان کی بے مثال قوت برداشت اور مضبوط قوت ارادی کا نتیجہ تھا کہ وہ اس طرح دوڑ رہے تھے۔ تھوڑی دیر بعد وہ دونوں ایک درخت کے ذریعے عقبی دیوار پھاند گئے۔ اب دونوں آہستہ آہستہ چلتے ہوئے پورچ کی طرف بڑھے۔ پورچ میں ایک لمبی چوڑی کار موجود تھی۔ وہ دونوں جیسے ہی کار کے قریب پہنچے انہیں دروازے کی چٹکنی کھلنے کی آواز آئی۔ وہ تیزی سے بڑے ستون کی آڑ میں ہو گئے۔ دروازہ کھلا اور اس میں سے وہی طویل القامت اور اس کا ساتھی باہر نکلا۔ پھر وہ دونوں تیز تیز قدم اٹھاتے ہوئے کار میں آ بیٹھے۔ کیپٹن شکیل نے صفدر کی طرف دیکھا، پھر دونوں لپک کر کار کی ڈگی کے قریب پہنچ گئے۔ صفدر نے ڈگی اٹھائی اور خوش قسمتی سے ڈگی کا تالا بند نہیں تھا تو شاید سامان نکال کر ڈرائیور تالا لگانا بھول گیا تھا۔ کیپٹن شکیل بڑی آہستگی سے ڈگی میں گھس گیا۔ اس وقت کار سٹارٹ ہوئی اور پھر صفدر بھی پھرتی سے اندر آ گیا۔ دوسرے لمحے کار چل پڑی اور دونوں بڑی مشکل سے ڈگی میں سمائے۔ ڈگی کا ڈھکنا انہوں نے کھلے رکھا تاکہ دم نہ گھٹ جائے۔ کار تیزی سے مختلف سڑکوں پر دوڑتی رہی، پھر وہ جنگل میں گھس گئی۔ صفدر چونک پڑا کیونکہ وہ ایک بار پہلے عمران کے ساتھ جنگل میں آ چکا تھا۔ جنگل میں کار دوڑتی رہی اور ہچکولوں سے دونوں کی بری حالت تھی۔ ادھر اب اتنی بھاگ دوڑ کے بعد ان پر کمزوری غالب آنے لگی تھی لیکن دونوں بڑے ہمت سے اپنے آپ پر قابو پائے ہوئے تھے۔ پھر کار ایک جگہ جا کر رک گئی۔ صفدر سمجھ گیا کہ وہ درخت والے گیٹ کے قریب پہنچ گئے ہیں۔ طالب اور اس کا ساتھی کار سے اترے۔ ڈینجر 1 پر موجود پہرے دار درختوں سے نیچے اتر آئے اور انہیں سلام کرنے لگے تھے۔ صفدر نے موقع غنیمت جانا اور دونوں آہستگی سے ڈگی سے اتر کر کار کی آڑ میں ہو گئے۔ اتنے میں درخت والا دروازہ کھلا اور طالب اس کا ساتھی اندر گھس گئے۔ دروازہ دوبارہ بند ہو گیا۔ پہرے دار واپس اپنی جگہ پر جانے لگے۔ وہ دونوں کھسکتے ہوئے درختوں کے قریب آ گئے اور پھر صفدر قطرے کی پرواہ نہ کرتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا۔
اس نے اس جگہ پر ہاتھ پھیرا جہاں اس کا خیال تھا کہ دروازے کا بٹن ہوگا۔ دروازہ کھل گیا اور صفدر اندر کی طرف لپک گیا۔ دوسرے لمحے کیپٹن شکیل نے بھی جمپ کیا اور وہ بھی اندر چلا گیا۔ پہرے داروں کی نظر ان پر نہ پڑی، شاید وہ اپنے اپنے درختوں پر چڑھنے میں مصروف تھے۔ وہ تیزی سے سیڑھیاں اترنے لگے۔ دروازہ بند ہو چکا تھا۔ سیڑھیاں اتر کر وہ ایک کمرے میں آئے اور پھر دروازے کے قریب ایک پہرے دار نظر آ گیا۔ اس کے قریب ہی انہیں رائفل بھی دیوار کے ساتھ رکھی ہوئی نظر آ گئی۔ پہرے دار شاید کسی سوچ میں غرق تھا یا پھر سستا رہا تھا۔ صفدر نے بڑی آہستگی سے ہاتھ بڑھایا اور دوسرے لمحے رائفل اس کے ہاتھ میں تھی۔ اس نے تیزی سے رائفل گھمائی اور اس سے پہلے کہ پہرے دار چکنا ہوا، رائفل کا بٹ اس کے سر پر لگا اور وہ کوئی آواز نکالے بغیر ڈھیر ہو گیا۔ وہ دونوں لپک کر دروازے سے نکلے اور گیلری میں آ پہنچے۔ اچانک کیپٹن شکیل واپس مڑا اور پہرے دار کی تلاشی لینے لگا۔ پھر اس کے جسم میں خوشی کی لہر دوڑ گئی جب اسے پہرے دار کی بیلٹ سے لگا ہوا ریوالور مل گیا۔ اب وہ دونوں مسلح تھے۔ وہ تیزی سے آگے بڑھنے لگے۔ گو انہوں نے اندر گھس کر ایک بڑا رسک لیا تھا، لیکن وہ ایسا کرنے پر مجبور تھے کیونکہ ان کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں تھا۔ اس حالت میں وہ انتظار کر نہیں سکتے تھے، اس لیے وہ طالب کے پیچھے اندر چلے آئے۔ پھر صفدر کو اس دفتر میں روشنی نظر آئی جس میں اس دن میجر اشفاق سے ملے تھے۔ صفدر نے کی ہول سے آنکھ لگائی اور پھر وہ اندر کا منظر دیکھ کر چونک پڑا۔ اسے کرسی پر بندھا عمران صاف نظر آ گیا۔ اس نے کیپٹن شکیل کے کان میں سرگوشی کی اور پھر کیپٹن شکیل بھی کی ہول سے اندر دیکھ کر پریشان ہو گیا۔ بہرحال انہیں خوشی ہوئی کہ وہ نادانستہ طور پر صحیح وقت اور صحیح مقام پر آئے تھے۔ میں سیڑھیوں سے ہو کر اوپر جاتا ہوں تاکہ روشن دان سے سچویشن کنٹرول کروں۔ تم ریوالور لے کر یہیں کھڑے رہو۔ اگر میں گولی چلاؤں یا آواز دوں تو بلا دریغ اندر گھس جانا، صفدر نے کیپٹن شکیل کے کان میں کہا اور اس نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ صفدر رائفل لے کر آگے بڑھ گیا اور پھر اس کا اندازہ صحیح نکلا۔ جلدی اسے سیڑھیاں مل گئیں اور تھوڑی دیر بعد وہ اس گیلری تک جا پہنچا جہاں کمروں کے روشن دان تھے۔ اس نے اس کمرے کا روشن دان تھوڑا سا کھولا، رائفل کی نال وہاں آہستہ سے ٹکا دی اور اندر جھانکنے لگا۔ دوسرے لمحے اس کے اعصاب شل ہو گئے۔ وہاں اس نے طالب کا چاقو عمران کے بازو میں گھستے دیکھا۔ اس نے رائفل کے ٹریگر پر انگلی رکھ دی اور پھر ذرا سا پیچھے ہٹ کر رائفل کی نال کو آگے بڑھا دیا اور نشانہ لے لیا۔ نیچے ہر شخص عمران کی طرف متوجہ تھا اور اس سے پہلے کہ وہ گولی چلاتا وہ تیزی سے بدلتی ہوئی سچویشن دیکھ کر رک گیا اور پھر اس نے دیکھا کہ طالب نے اب دوسرے مجرم کو کور کر لیا ہے۔ وہ خاموشی سے سب باتیں سنتا رہا۔ پھر اس نے یہ سنا کہ طالب عمران کو مشورہ دے رہا ہے کہ اپنے تمام ساتھیوں کو وہیں بلوا لے، تو اس نے فیصلہ کیا کہ جلد از جلد معاملہ ختم کر دینا چاہیے، کہیں بنا بنایا کام بگڑ نہ جائے۔ چنانچہ اس نے ٹریگر دبا دیا۔ گولی ٹھیک نشانے پر لگی۔ طالب الٹ کر پیچھے جا گرا۔ چاقو اس کے ہاتھ سے چھوٹ گیا۔ گولی اس کے سینے میں گھس گئی تھی۔ کمرے میں موجود ہر شخص بری طرح چونکا۔ صفدر نے دوسرا فائل کھول دیا اور دوسری گولی ٹامی گن والے کی کھوپڑی اڑا کے لے گئی۔ ادھر کیپٹن شکیل گولی کی آواز سنتے ہی اندر لپکا۔ سامنے میجر اشفاق تھا۔ ہینڈز اپ، وہ گھرایا مگر طالب کے ساتھی نے اس پر فائر کر دیا۔ کیپٹن شکیل پھرتی سے پہلو بدل گیا۔ پھر اس سے پہلے کہ وہ دوسری گولی چلاتا کیپٹن نے فائر کر دیا۔ گولی اس کی پسلیاں توڑتی ہوئی نکل گئی۔ کیپٹن شکیل نے ریوالور میجر اشفاق کے کمر سے لگا دیا۔ میجر اشفاق نے ہاتھ اٹھا لیے۔ طالب ابھی فرش پر پڑا تڑپ رہا تھا۔ پھر اس کے جسم نے ایک جھٹکا کھایا، وہ ٹھنڈا ہو چکا تھا۔ صفدر نے اس کمرے کے روشن دان کو کھولا اور پھر وہیں سے چھلانگ لگا دی۔ فرش پر گرتے ہی وہ تیزی سے اٹھا اور اس نے بندھے ہوئے عمران کی رسیاں کھولنی شروع کر دی، جو حیرت زدہ بیٹھا یہ تماشا دیکھ رہا تھا۔ رسیاں کھلتے ہی عمران اٹھا۔ پھر اس نے تیزی سے ٹامی گن اٹھا لی۔ صفدر، میجر اشفاق کو کرسی سے باندھ دو، عمران نے صفدر کو حکم دیا اور صفدر نے میجر اشفاق کو کرسی سے باندھ دیا۔ میجر اشفاق سچویشن کو اس طرح بدلتے دیکھ کر بے حس ہو چکا تھا۔ تم انہیں کور رکھو، میں ابھی آیا، عمران نے کہا۔ پھر وہ تیزی سے دروازے سے باہر نکل گیا۔ تقریباً 10 منٹ بعد وہ دوبارہ اندر داخل ہوا۔ اس نے دروازہ بند کر لیا۔ اس کے ہاتھ میں ایک چھوٹا سا بکس تھا۔ اس نے پھرتی سے بکس کھولا اور اس میں میک اپ کا سامان تھا۔ اس نے تیزی سے بندے ہوئے میجر کے منہ پر اپنا میک اپ کرنا شروع کر دیا۔ میجر اشفاق نے جدوجہد کرنی چاہی، لیکن صفدر نے اس کا سر دونوں ہاتھوں سے پکڑ کر قابو کر لیا۔ تھوڑی دیر بعد میجر اشفاق عمران کا ہم شکل بن چکا تھا۔ عمران نے کیپٹن شکیل کے ہاتھ سے ریوالور لیا اور پھر اس کا دستہ پوری قوت سے میجر کے سر پر دے مارا۔ دوسری ضرب پر میجر بے ہوش ہو چکا تھا۔ اب اس نے کیپٹن شکیل پر طالب کا میک اپ کرنا شروع کر دیا۔ اس سے فارغ ہو کر اس نے طالب کے ساتھی کا میک اپ صفدر پر کیا اور تھوڑی دیر بعد ان دونوں کی شکلیں بدل چکی تھی۔ پھر اس طرح طالب اور اس کے ساتھی پر کیپٹن شکیل اور صفدر کا میک اپ ہو گیا۔ تم دونوں کپڑے بدل لو، عمران نے ان سے مخاطب ہو کر کہا۔
मगर कपड़े कहाँ हैं? इन दोनों के कपड़े तो लहू से तर हैं, कैप्टन शकील ने कहा। फिर इमरान की तलाश करने पर ऑफिस से मुंसलिका बाथरूम में उन्हें कपड़ों की एक अलमारी नजर आ गई। दोनों ने कपड़े तब्दील किए और अपने कपड़े उन्होंने मुर्दा तालिब इल्म और उसके साथी को पहना दिए, मतलब मुर्दा तालिब को। इमरान ने बेहोश मेजर से कपड़े तब्दील कर लिए और इस तमाम काम में इमरान ने बेहद फुर्ती दिखाई। नतीजा ये कि तकरीबन आधे घंटे बाद वो फारिग हो चुका था। अब तक कोई भी और आदमी कमरे में नहीं आया था। शायद मेजर की तरफ से उन्हें सख्त हिदायत थी। दूसरा, उन्हें यहाँ की सिचुएशन का भी तो इल्म नहीं था। उसने मेज़ पर लगे हुए घंटी के बटन को दबाया। चंद लम्हे बाद एक नौजवान हाथ में टॉमी गन लिए अंदर दाखिल हुआ। अंदर की सिचुएशन देखकर वो एक लम्हे के लिए ठनक गया। इमरान मुंह पर नकाब लगा चुका था। 2 और को बुलाओ। इमरान ने उसे मेजर की आवाज़ में हुक्म दिया और वो तेज़ी से वापस मुड़ गया। चंद लम्हे बाद उसके साथ 2 और आदमी अंदर दाखिल हो गए। तुम बाहर डेंजर जोन वालों को मुतल्ला करो कि हम एक अहम काम के लिए बाहर जा रहे हैं। होशियार रहें और तुम दोनों इनको उठाओ। इमरान ने तालिब और उसके साथी की तरफ इशारा किया। पहले वाला नौजवान बाहर चला गया जबकि उनके दोनों साथी इन दोनों को उठाने लगे। सफ्दर ने आगे बढ़कर बेहोश मेजर अशफाक को कांधे पर लाद लिया। फिर वो सब तेज़ी से गेट की तरफ बढ़ने लगे। थोड़ी देर बाद वो दरख्त वाले दरवाजे से निकलकर जंगल में आ गए। तुम लोग होशियारी से पहरा दो, मुझे शायद चंद घंटे लग जाएं, इमरान ने इनसे मुखातिब होकर कहा। ओके चीफ, आप बेफिक्र रहें, इनके लीडर ने कहा। और फिर इमरान, कैप्टन शकील और सफ्दर कार में बैठ गए और कार तेज़ी से वापस दौड़ने लगी। होटल ताज के कमरे में महफिल जमी हुई थी। इमरान, कैप्टन शकील, सफ्दर और जूलिया कमरे में मौजूद थे। इमरान साहब, क्या अड्डे पर कब्जा कर लिया गया? सफ्दर ने पूछा। हाँ सफ्दर, सुबह मैंने X2 के हवाले से फ़ौज को कॉल किया और फिर थोड़ी सी जदोजहद के बाद अड्डे पर हमारा कब्जा हो गया। वैसे वहाँ सिर्फ थोड़े से मुजरिम थे, बाकी सब अपने ही मौजूद थे। आखिर ये किस्सा क्या था? अपनी तो समझ में नहीं आया, जूलिया ने पूछा। हीरामन तोते का किस्सा था, इमरान बोला। प्लीज़ इमरान साहब, संजीदगी से बताएं, कैप्टन शकील ने दरख्वास्त की। ज़ुबान से बताओ या संजीदगी से? इमरान ने कैप्टन शकील पर चोट की। इमरान, जूलिया ने इल्तिजा आमेज़ लहजे में कहा, क्योंकि वो तीनों हरगिज़ इस केस को नहीं समझ सके थे। अच्छा भाई सुनो, अब तुम तीनों जो दरख्वास्त कर रहे हो तो सुनो, लेकिन मैं मुख्तसर बताऊंगा, इमरान ने कहा। आप बताएं तो सही, सफ्दर ने कहा। बात दरअसल ये है कि हमारे मुल्क ने प्रेम नगर के इस जंगल में खुफिया ज़मीन दोस्त मिसाइल अड्डा और एक ताकतवर रडार स्टेशन बनाने का मंसूबा बनाया। जंगल का यह हिस्सा जहां अड्डा मौजूद है, चूँकि पड़ोसी दुश्मन मुल्क की सरहद के करीब है, इसलिए ये जगह मुनासिब ख्याल की गई। मंसूबा तैयार हुआ, फिर अड्डा बनना शुरू हो गया। ये अड्डा बनाने वाले फ़ौजी थे। ये मंसूबा इतना खुफिया रखा गया कि प्रेम नगर के नवाब तक को भी इसका हवा न लगने दी गई। मगर न जाने कैसे पड़ोसी मुल्क के जासूसों के कानों में इस मंसूबे की भनक पड़ गई। उन्होंने उसकी मुतल्लिक तफसीलात अपने मुल्क को भेज दी। अब इधर एक भयानक मगर वो साजिश तैयार की गई। उन्होंने अपने मुल्क के 2 नामवर जासूसों मिर्ज़ा इशफाक और तालिब की सरकर्दगी में 2 पार्टियां भेजी। इधर पाकिशाही अड्डे के इंचार्ज का नाम भी मेजर इशफाक ही था। दोनों दुश्मन एजेंट शैतान के नाम से पुकारे जाते थे। बहरहाल ये दोनों शैतान यहाँ आए और मिर्ज़ा इशफाक ने अड्डे पर कब्जा कर लिया। मेजर इशफाक को कत्ल करके खुद उसकी जगह संभाली और अपने दूसरे साथी भी अहम पोस्टों पर लगा दिए। इधर तालिब अपनी पार्टी के साथ बाहर रहने लगा। उसके ज़िम्मे पर ड्यूटी थी कि अगर कोई दूसरी पार्टी या हुकूमत के अफराद को इस मिशन पर शक हो तो वह इनका बंदोबस्त करे। वो दोनों पार्टियां काम करती रही। हमारी हुकूमत ये समझती रही कि अड्डा बन रहा है, तमाम खर्चा हमारी हुकूमत उठा रही थी। इधर पड़ोसी मुल्क के इंजीनियरों ने भी इस अड्डे के साथ ही अपनी हदूद में अपने मुल्क के एक खुफिया अड्डा बनाना शुरू कर दिया। इनका प्रोग्राम ये था कि हमारे अड्डे का कंट्रोल जोन इस तर्ज पर तैयार किया जाए कि वो अपने अड्डे से जिस वक्त भी चाहें उससे कंट्रोल कर सकें। दोनों अड्डों के दरमियान एक खुफिया सुरंग तैयार कराई गई ताकि वो जिस वक्त चाहें इस अड्डे पर बआसानी कब्जा करके इस अड्डे को हमारे मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल कर सकें। काम होता रहा और किसी को इस भयानक साजिश की खबर ना हो सकी। इधर अड्डे को खुफिया रखने के लिए हुकूमत की इजाज़त से जंगल में चंद शिकारियों को कत्ल कर दिया गया ताकि लोग इधर आने से घबराने लगे। इनके लिए मखसूस हथियार इस्तेमाल किए गए, जिसकी वजह से लोगों में जिन भूतों का तस्वुर फैलने लगा और ये जगह पुर इसरार और आसेब ज़दा समझी जाने लगी। चूँकि नवाब साहब को इसके मुतल्लिक इल्म नहीं था और शिकारियों की वजह से उनकी आमदनी कम हुई, तो उन्होंने सर सुल्तान से मदद की, दरख्वास्त की, जो इनके दोस्त हैं। सर सुल्तान खुद इस मंसूबे से आगाह नहीं थे क्योंकि ये सब टॉप सीक्रेट रखा गया था। सर सुल्तान ने दोस्ती से मजबूर होकर X2 को दरख्वास्त की और X2 ने मुझ कुर्बानी का बकरा बनाकर आगे कर दिया।
यहाँ आकर मैंने तहकीकात की और फिर अचानक सूरत हाल बदल गई। जब मैं यकीन दिलाया गया कि ये अड्डा हमारी हुकूमत ही बना रही है, यहाँ कोई मुजरिमाना काम नहीं हो रहा, मैंने एक्स2 को फ़ोन किया। एक्स2 ने तस्दीक की बात सही निकली। अब यहाँ आकर केस ठप हो गया। दरअसल मुजरिम हमें चक्कर दे गए और सच बात तो ये है कि मैं भी चकरा गया। मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। फिर जूलिया को मैंने इस आदि के ताक़ुब में लगा दिया और ख़ुद जब बाहर निकला तो मेजर इशफाक नजर आ गया। फिर इसका ताक़ुब करके मैं तालिब के ठिकाने पर जा पहुंचा। जूलिया भी गिरफ्तार होकर वहीं आई। फिर उनकी बातें सुनकर मैं मशकूक हो गया। मैंने जूलिया के ज़रिए तुम्हें हिदायत पहुंचाई कि तालिब को अगवा कर लिया जाए। खुद मैं नंबर 2 को ख़त्म करके अड्डे में घुस गया और वहाँ फ़ाइल निकालते हुए गिरफ्तार हो गया। मेजर इशफाक ने तालिब को बिला भेजा और तालिब अपने एक साथी के साथ वहाँ आ पहुंचा। अब सूरत हाल ये थी कि मुझे यकीन था कि तालिब के भेस में कैप्टन शकील है, उसके साथी के भेस में सफ्तर है। इधर तुम लोगों ने उजलत से काम लिया और वक्त पर वहाँ पहुँच गए, वरना मैं तो इस यकीन के भरोसे में मारा जाता। इमरान ने तफसील बताते हुए कहा और इस सिचुएशन का तस्वुर करके सब हंस पड़े। तालिब इधर चाकू लेकर मेरी तरफ बढ़ रहा था और मैं उसे कैप्टन शकील समझकर उसकी फितरी अदाकारी और मुकम्मल मेकअप पर दिल ही दिल में अश कर रहा था। इमरान ने चंद लम्हों बाद दोबारा बोलते हुए कहा और कमरा एक बार फिर कहकों से गूंज उठा। अब आगे तुम जानते हो वो क्या हुआ। इमरान ने कहा। क्या हुआ? जूलिया बोली क्योंकि वो लाइम थी। निकाह हुआ और क्या हो सकता है, इमरान ने कहा और जूलिया भबर गई। शट अप बदतमीज़, जूलिया गुस्से से चिल्लाई। क्यों? निकाह होने में बदतमीज़ी कहाँ से दाखिल हो गई? इमरान ने हैरत से कहा और जूलिया ने सैंडल की तरफ हाथ बढ़ाया। अच्छा हो गई दाखिल बदतमीज़ी, बस अब तो खुश हो गई। इमरान ने इस लहजे में कहा कि जूलिया ना चाहते हुए भी हंस पड़ी। बस इस तरह हंसती रहा करो ताकि उम्मीद कायम रहे। इमरान ने हाँक लगाई और जूलिया का फिर मुँह बंद किया। आप मिस जूलिया को बहुत तंग करते हैं इमरान साहब, सफ्तर ने बीच बचाव कराते हुए कहा। मेरे तंग करने से तो ये स्मार्ट है, वरना भैंस को गौर से देख लो, उसे कोई तंग नहीं करता, इमरान ने कहा। फिर तेज़ी से उठकर कमरे से बाहर निकल गया। ये इमरान इन दोनों से भी बड़ा शैतान है, सफ्तर ने कहा। यानी 10 करोड़ में 2 शैतान नहीं, बल्कि 10 करोड़ में 1 बड़ा शैतान, कैप्टन शकील ने कहा। हाँ, इसीलिए तो इमरान और शैतान हम काबिल हैं, जूलिया ने मुस्कुराते हुए कहा और फिर इन तीनों की बेसाख्ता कहकों से कमरा गूंज उठा। Comment, share, press the bell icon.